बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, गुज़श्ता 2 से 3 दिनों में तकरीबन 99% अफगानिस्तान में मुकम्मल अमन कायम कर दिया गया है। सिर्फ एक जगह बच गई है जो काबुल एयरपोर्ट है, जहां पे अमरीकी मौजूद हैं। फसाद की वजह समझ जाएंगे तो आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। पूरे अफगानिस्तान में वाहिद जगह है जहां अमरीकी मौजूद हैं और वहां आज भी फायरिंग हुई है। इसके अलावा पूरे अफगानिस्तान में अमन और सुकून का समा है। मैं आपके सामने कुछ तस्वीर, कुछ वीडियोस, कुछ मनाजिर आपको दिखाऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि ग्राउंड पे क्या सूरत हाल है। फिर उसके बाद बताता हूं कि चीन ने जो अफगानिस्तान में निज़ाम है उसमें जमहूरियत के हवाले से और जो सेटअप लाना चाहते हैं तालिबान उसके हवाले से क्या वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया है। चीन, रूस और पाकिस्तान क्या कर रहे हैं, क्या मैसेज दे रहे हैं पूरी दुनिया को, यह भी आपके सामने रखना है। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले अफगानिस्तान के मुमकिना सदर मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर कतर से कंधार के लिए रवाना हो गए हैं। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, इनको मुमकिना तौर पे अफगानिस्तान का सदर बनाया जाएगा। लेकिन अभी ये बात मैं कम अज कम कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन सबसे ज्यादा अहमियत इनकी बताई जा रही, क्योंकि ये सेकंड इन कमांड हैं तालिबान में। ये जब कंधार आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि हुकूमत अगले फेज में दाखिल होने वाली है। और इसी के साथ आपको बताता हूं कि चीन ने क्या मौक़िफ़ अपनाया है। इससे पहले कि मैं आपको तमाम वीडियोज और तस्वीर दिखाऊं, चीन ने क्या मौक़िफ़ अपनाया है, रूस, चीन और पाकिस्तान ने क्या मैसेज दिया है दुनिया को। नाज़रीन, ये दो चीजें समझ लें। चाइना ने वाज़ेह तौर पर अमरीका के राब्ता करने पर उसे बताया है कि हम अफगानिस्तान में किसी मगरबी निज़ाम को मुसल्लत करने की हिमायत नहीं करेंगे। जो अमेरिका कह रहे हैं ना, जमहूरियत लाएंगे, यूरोप से भी दबाव डलवाएंगे, चीन ने अमेरिका को वाज़ेह कर दिया कि हम मगरबी जमहूरियत ठोंसने की हिमायत नहीं करेंगे। किसी मगरबी जमहूरियत या निज़ाम की हिमायत हम उस इलाके में नहीं कर सकते जहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ कुछ और हैं। ये चाइना ने अमेरिका को वाज़ेह कर दिया है। दूसरा मैसेज जो रूस, पाकिस्तान और चीन ने मिलकर दिया है, 3 ममालिक हैं जिन्होंने अपने सिफारत खाने बंद नहीं किए। ये 3 ममालिक बाकायदा अफगानिस्तान में तालिबान से राब्ते में हैं, इंगेज्ड हैं। रूस की लीडरशिप आज फिर तालिबान से मुलाकात कर रही है। पाकिस्तान ने बयान दिया है कि हम खित्ते की ताकतों, दोस्त ममालिक और आलमी ताकतों के साथ मिलकर तस्लीम करने या ना तस्लीम करने का फैसला करेंगे। अगर खित्ते की ताकतें, जिसमें चीन, रूस, तुर्की भी आ जाता है, और आलमी ताकत है जिसमें चीन भी आता है और अमेरिका भी आता है, रूस भी आता है अभी किसी हद तक, यानी ज़्यादातर अगर 75 to 80% ताकतें पाकिस्तान को सेम पेज पे मिल रही हैं, तो उम्मीद ये है कि जब ये ताकतें अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लेंगी तो उसके बाद पाकिस्तान भी तस्लीम कर लेगा, लेकिन सबसे पहले नहीं करेगा। आते हैं तस्लीम ना करने की जो सबसे बड़ी वजह हो सकती है। आपको सबसे पहले वो दिखाता हूं कि इंसानी हकूक की खिलाफ वर्दियां होंगी, खवातीन को काम नहीं करने दिया जाएगा। मैं आपको कुछ चीजें दिखाता हूं। तालिबान की हुकूमत संभालने के बाद ये खातून प्रेजेंटर टीवी पे अब भी मौजूद है, लेकिन इससे ज्यादा एक तस्वीर है जिसने मगरिब के प्रोपेगेंडे से हवा निकाल दी है, खूनी लिबरल्स के प्रोपेगेंडे से हवा निकाल दी है। लोग परेशान है। बल्कि 2 पिक्चर्स ऐसी मैं आपको दिखाता हूं। ये नाज़रीन पिक्चर है जिसने मगरिब को हैरान और परेशान कर दिया है। एक स्टूडेंट एक खातून प्रेजेंटर को इंटरव्यू दे रहा है। इस बारे में कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था 25 साल पहले। दुनिया हैरान है, परेशान है कि ये हुआ क्या, हम तो कुछ और प्रोपेगेंडा करना चाहते थे। एक और तस्वीर दिखाता हूं। नाज़रीन, ये तस्वीर आपको नजर आ रही है, खातून प्रेजेंटर। आप देख सकते हैं कि बड़े आराम से अपना प्रोग्राम या जो भी वो बीपर दे रही हैं उनको देने की आज़ादी है, कोई उन्हें रोक नहीं रहा। खातून जर्नलिस्ट स्टूडियो में बैठ के भी काम कर रही हैं और फील्ड में भी काम कर रही हैं और उन्हें कोई रोक नहीं रहा। ये काबुल के मनाजिर हैं। मैं आपको और भी कुछ दिखाता हूं। ये नाज़रीन खवातीन डॉक्टर से तालिबान के वफ्द की मुलाकात हुई है। ऑफिशियल उनके पेज से क्या कहा गया है कि अ डेलीगेशन ऑफ ऑफिशियल्स मीट्स विद अ ग्रुप ऑफ फीमेल डॉक्टर्स एंड नर्सेज इन काबुल, रीअश्योर्स देम दैट दे विल प्रैक्टिस देयर हेल्थ एक्टिविटीज इन द लाइट ऑफ शरिया रूलिंग्स विदाउट फीलिंग एनी फियर और एंग्जाइटी। सो खवातीन को अस्पतालों में काम करने से भी नहीं रोका जा रहा। बताता हूं कि ये क्या बात कर रहे हैं। इसका थोड़ा सा उर्दू में अगर तर्जुमा करें तो
جو بات انہوں نے کی ہے کہ آپ سرمایہ ہیں اس قوم کا، آپ ہماری بہنیں بیٹیاں ہیں، ہم آپ کو صرف یہ بتانے آئے ہیں کہ آپ اطمینان اور سکون سے بلا خوف و خطر کام جاری رکھیں، ہم آپ کی حفاظت کریں گے اور ہر قسم کی آسانیاں فراہم کرنے کے لیے ہم ہر لمحے موجود ہیں۔ یہ ناظرین ری ایشور کیا گیا ہے خواتین ڈاکٹرز کو۔ اب میں آپ کو ایک اور انسانی حقوق کی بڑی چیز بتاتا ہوں جس کے بارے میں طالبان کے حوالے سے لوگوں کی بہت زیادہ تحفظات تھے ان کے۔ یہ ناظرین اہل تشیع کی مجالس ہو رہی ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ ایشوز رہے ہیں جب پچھلی دفعہ ان کی حکومت آئی تھی۔ طالبان اس بار مجالس کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں، جو باہر جلوس ہو رہے ہیں ان کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں، کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اپنے فرقے کے مطابق وہ جیسے چاہتے ہیں عمل کریں، طالبان کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کر رہے۔ جہاں اقلیتوں کو یقین دلایا گیا ہے کہ آپ کا تحفظ کیا جائے گا، وہاں پہ اپنے ان فرقوں کا بھی جن سے لڑائی ہوتی تھی پہلے ان کو بھی یقین دلایا گیا کہ آپ یہاں امن سے رہ سکتے ہیں، آپ یہاں پہ جیسے چاہیں پریکٹس کر سکتے ہیں مذہب کو۔ یہ تبدیلی ہے جو دنیا نہیں دیکھنا چاہتی تھی، کیونکہ وہ سول وار چاہتے ہیں، اور سول وار تب ہی ہوگی، سینکشنز تب ہی لگیں گی جب انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوں گی۔ میں نے آپ کو تصویری اور ویڈیو ثبوت دکھا دیے ہیں کہ طالبان ہر طرح سے انسانی حقوق کو ساتھ رکھتے ہوئے اسلام کو جہاں جہاں خدشہ اور نقصان نہ پہنچے وہاں تک آگے گنجائش پیدا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ناظرین ڈیلیگیشن ٹریڈر سے ملا ہے، ان کو ری ایشور کیا ہے کہ افغانستان کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، آپ کاروبار بند نہ کریں بلکہ کاروبار میں تیزی لائیں، انویسٹمنٹ میں تیزی لائیں اور اپنے کام کو بڑھائیں تاکہ فائنینشیل ایکٹیویٹیز، اکنامک ایکٹیویٹیز بڑھیں اور افغانستان ترقی کر سکے، آگے بڑھ سکے۔ اس بار سب کو انکلوڈ کیا جا رہا ہے، یہ نہیں کہ ہماری لاٹھی ہماری بینس پرامن طریقے سے جس طرح داخل ہوئے ہیں، ایک تنکا بھی نہیں توڑا اور کابل داخل ہو گئے۔ یہی ان کا ٹوٹل اوور آل آؤٹ لک نظر آ رہا ہے کہ یہ بات چیت کے ذریعے اب حکومت چلانا چاہتے ہیں۔ آگے میں آپ کو ایک اور منظر دکھاتا ہوں۔ یہ ناظرین آج کا کابل ہے، 2 دن پہلے لگتا تھا یہاں دنیا کی بدترین خون ریزی ہوگی۔ آج سب کچھ نارمل ہے، ٹیکسی چل رہی ہیں، گاڑیاں چل رہی ہیں، لوگ باہر گھوم پھر رہے ہیں، شاپنگز ہو رہی ہیں، سب کچھ نارمل چل رہا ہے۔ یہ کابل کے مناظر آپ کو نظر آ رہے ہیں، آپ کو پیچھے ریڈی والا نظر آ رہا ہے۔ یعنی 2 سے 3 دن میں امن کے ساتھ داخل ہونے کے بعد امن قائم کر کے بھی دکھا دیا گیا ہے، سوائے ایک جگہ کے جہاں پہ امریکی آج بھی موجود ہیں اور شرارتیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پورے آپ کو ملک میں امن نظر آ رہا ہے۔ ابھی تک کوئی دہشت گردی، کوئی گلے نہیں کاٹے گئے، کسی عورت کو نہیں اغوا کیا گیا، کچھ بھی ایسا نہیں ہوا جو خونی لبرلز چاہتے تھے کہ 1-2 منظر ایسے آ جائیں اور ہم پھر پروپیگنڈا کر کے اور یہاں پہ ساری ایک فضا بنا لیں۔ اللہ کا شکر ہے اب تک ایسا نہیں ہوا۔ میں یہ اس لیے بات کر رہا ہوں کہ بڑا کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے اس پہ۔ اگر یہاں پہ ایک مثالی حکومت قائم کر کے دکھا دی نا تو پوری دنیا میں اسلاموفوبیا کم ہو جائے گا، میں آپ کو آج بتا رہا ہوں۔ لیکن اگر انہوں نے غلطیاں کی تو یہ اسلام کو بھی بدنام کریں گے اور اسلاموفوبیا میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ کریکٹ رپورٹنگ سے بتایا جائے، دنیا کو آگاہ رکھا جائے اور آپ کو بھی پتا اور آگے ظاہر ہے ہر بندہ دوسرے کو آگاہ کرتا ہے تو یہ ایک چین ری ایکشن ہوتا ہے۔ تو حقائق جب لوگوں کو پتہ چلتے ہیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، اور اس میں اسلام کی بہتری ہوگی اگر یہ غلطیاں نہ کریں، اگر یہ ایسی حرکتیں نہ کریں جس سے اسلام کو نقصان پہنچتا ہے، انتہا پسندی والی حرکتیں نہ کریں، تو اس سے اوور آل امہ کو فائدہ ہوگا۔ یہ ناظرین آپ کو میرے پیچھے ترکھم بارڈر کی صورتحال نظر آ رہی ہیں، یہ گیٹ کھول دیا گیا ہے، تجارت شروع ہو گئی ہے، حالات معمول کی طرف آ رہے ہیں۔ اور یہ آپ کو ایک تصویر دکھا رہا ہوں، وہی پولیس آفیسر یعنی ٹریفک پولیس والے دوبارہ نوکری پہ واپس آ گئے ہیں جنہوں نے خود ساختہ چھٹی کر لی تھی، اور ان کو بحال رکھا گیا ہے کہ آپ آئیں کنٹرول سنبھالیں۔ تو حالات بہت زیادہ معمول کی طرف آتے جا رہے ہیں۔ کیا یہ بڑے سٹارم سے پہلے کوئی خاموشی ہے؟ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک امن کا دور دیکھنے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے تمام بڑے دشمن افغانستان سے نکل گئے ہیں۔ چین کا بہت بڑا انٹرسٹ ہے کہ اس خطے میں امن ہو، اور چین اپنا پورا کردار ادا کرے گا اس خطے میں امن لانے کے لیے، اور اسی لیے چین نے واضح کر دیا امریکہ کو کہ آپ کے مرضی کی جمہوریت نہیں بلکہ جو افغانستان کے حالات کو موافق ہے وہ یہاں پہ نظام چلے گا، اور جب وہ نظام بن جائے گا چین کو ایشورنس مل جائے گی کہ دہشت گردی نہیں ہوگی، تو چین ایکسیپٹ کر لے گا طالبان کی حکومت۔ رشیا آج ایک ایشورنس لینے آیا ہے کہ یہ سرزمین رشیا کے انٹرسٹ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ اگر یہ بھی ہو جاتا ہے تو رشیا بھی اس کو ایکسیپٹ کر لے گا۔ ظاہر ہے پہلے ایک شاید جوائنٹ کوشش ہوگی، سیکورٹی کونسل کے اجلاس کے تحت کوشش ہوگی کہ سب اکٹھے طریقے سے کنسنسس ڈیولپ کر کے ایکسیپٹ کر لیں۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر ممالک اپنا فیصلہ خود کریں گے
پاکستان تیل دیکھ رہا ہے، تیل کی دھار دیکھ رہا ہے، خطے کی پاورز اور عالمی طاقتوں کو دیکھ کے پاکستان اپنا فیصلہ کرے گا۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ باغ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔